يا نبي فيك يا نخلي يا نبي فيك يا نخلي يا نبي نسيك يا نبي فيك يا نخلي يا نبي هجولي خلي يا نبي فلاي يا نبي جولي كبردوس يا نبي جولي كبردوس يا نبي هم نغمه گائے يا نبي هم نغمه گائے يا نبي هم ثوم مچائے يا نبي هم ثوم مچائے يا نبي تیرے نام کی دھوم ہے يا نبي تیرے نام کی دھوم ہے يا نبي ہم جگ میں رچائے يا نبي تیری نعت سنائے يا نبي تیری نعت سنائے يا نبي اے پیارے آقا يا نبي میرے پیارے آقا يا نبي اے تجھ سے وعدہ يا نبي اے تجھ سے وعدہ يا نبي تیرے نام کی خاطر يا نبي تیرے نام کی خاطر يا نبي تیری شان کی خاطر يا نبي تیرے دین کی خاطر يا نبي تیری شان کی خاطر يا نبي خدمت کی خاطر يا نبي قربان کریں گے يا نبي قربان کریں گے يا نبي ہم جان بھی اپنی يا نبي یہ جان بھی تیری يا نبي یہ جان بھی تیری يا نبي یہ دل بھی تیرا يا نبي یہ دل بھی تیرا يا نبي میرے پیارے آقا يا نبي جولی خالی يا نبي پھیلائی ہم نے يا نبي اے پیارے آقا يا نبي ہم تجھ سے مانگے يا نبي ہم تجھ سے مانگے يا نبي دو سچے جذبے يا نبي خیرات میں دے دو يا نبي ہمیں سچے جذبے يا نبي خیرات میں دے دو يا نبي ہمیں پیار تمہارا يا نبي خیرات میں مل جائے يا نبي ہم عشق کی دولت يا نبي ہم عشق کی دولت يا نبي خیرات میں دے دو يا نبي ہم ویسی جذبے يا نبي لالی جذبے يا نبي صدیقی الفت يا نبي خیرات میں دے دو يا نبي میرے پیارے آقا يا نبي میرے پیارے آقا يا نبي میرے در کے سوالی يا نبي میرے در کے سوالی يا نبي میرے در کے سوالی يا نبي آئنا خالی يا نبي سجدی مرشدی يا نبي يا نبي سجدی مرشدی يا نبي يا نبي غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے رسول میں مولوی حضور ہے جو ہے عشق مصطفی تو زندگی فضول ہے جو ہے عشق مصطفی تو زندگی فضول ہے اے کریم اور یہ بات یاد رکھو یہ بات اور حق یہی ہے وہ ہے کہ جس سے اللہ راضی ہوتا ہے اسی کو رسول کریم کی محبت سبحان اللہ یہ اللہ کریم کی رضا کی نشانی ہوتی ہے کیونکہ وہ اللہ کے حبیب ہیں اور ان کا پیار تبھی ملتا ہے جب اللہ کی رضا ملتی ہے اللہ کی رضا کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ اس جگہ پر السلام و السلام نکل ہی نہیں سکتا کسی بندہ کو اس قابل ہی انسان حد سے زیادہ آگے گا اور یہ کلمہ جو ہے یہ اسم اعظم ہے میں مل ہی نہیں سکتا سوائے اس کے کہ رب راضی ہو جائے جب وہ راضی ہوتا ہے تو پھر ادھر سے یہ ہوک اٹھتی ہے پھر ادھر سے یہ صدا نکلتی ہے پھر ادھر سے یہ آواز نکلتی ہے کہ نہیں ہے کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے مگر ایک ہی ہے کیا یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ آپ دوستوں کو اور مجھ کو اللہ تعالیٰ آپ دوستوں کو اور مجھ کو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور کل قیامت کے روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمہ شریفین تلے ہوں تکبیر